हाजी आरिफ बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक अक़वाम शादीन से और सियापात परियाज से के मोतबरीन मीर जुबैर अहमद परियाज से, टिकरी मुस्तफ़ा शादीन से, एडवोकेट निज़ामुद्दीन सियापात, एडवोकेट ताहिर शहबाज सियापात, हाजी अब्दुल अलीम, हाजी गुलाम हैदर, हाजी अब्दुल रऊफ शादीन से और दीगर ने खुरान प्रेस क्लब में पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, कोई मौजू गोदानों मौजू बस के हमारे अराजियात पर अदालती फैसला जात और शरई फैसले हमारे हक पर आए हैं। बलूचिस्तान के जाने पहचानी शख्सियत मुल्ला मोहम्मद कासिम अलाज़ई ने भी शरई तौर पर हमारे हक में फैसला दिया था, लेकिन इसके बावजूद दोनों फरीकों ने गुज़िश्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुल्ला कासिम अलाज़ई पर बेजा हक़ाइक़ के बरअक्स बेबुनियाद इल्ज़ाम आयद की है जो बलोची रवायात और इस्लामी तालीमात के खिलाफ है। उन्होंने कहा, अराजियात पर पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, काजी कोर्ट, शरई कोर्ट और इंतजामी सतह पर फैसले हमारे हक में आने के बावजूद दूसरे फरीक की जानिब से अराजियात पर कब्जा कराने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो कि हमारे साथ सरासर सियाती है। उन्होंने हकाम बाला रक्षान डिवीजन समेत बलखसूस खरान के सियासी कबायली रहनुमाओं से अपील करते हुए कहा कि कबायली मोतबरीन इस्लामी शरई और बलोची रवायात के मुताबिक इस मामले पर गौर करें और मुतादिद कबाइल को मजीद तनाज़ात से बचाने में अपना रोल अदा करें। अक़वाम शादीन और फरियाजी आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मौज़े गोदानो और मौज़े बज़्ज़ अराजियात के मुतालिक मुख्तलिफ अदालतों के फैसले जात शरई व सालिसीन के फैसले के मुताबिक हक़ाइक़ आप हज़रात के तवस्सुत से खारान के मुअज़्ज़ज़ मोहतरम कबाइल, कबायली अमायदीन, सैयद सादात और इंतज़ामिया के इल्म में लाना चाहते हैं, क्योंकि इन्हीं अराजियात के मुतालिक कल हमारे काबिल कद्र इंतहाई मोहतरम कबायली अमायदीन वाजा सरदार मुश्ताक इलांज़ी साहब, वाजा बदल खान मलंगज़ी और वाजा रियाज़ अहमद मलंगज़ी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बलूचिस्तान की जाने पहचाने इंतहाई काबिल कद्र शख्सियत और खैरख्वाह कौम वाजा मुल्ला मोहम्मद कासिम मुल्लाज़ी पे बेजा और हक़ाइक़ के बरक्स एक तरफा फैसले की बेबुनियाद इल्ज़ाम आयद किए। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, खादिम इस्लाम मुल्ला मोहम्मद कासिम मुल्लाज़ी के फैसले से पहले हम इन्हीं अराजियात के मुतालिक पस मंज़र आप हज़रात के सामने पेश करना चाहते हैं। अक़वाम इलांज़ी की इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम शख्सियत वाजा आजी गुलाम महमूद इलांज़ी मरूम ने साल 1995 को इन्हीं अराजियात पे काजी खारान में अक़वाम शादीन के खिलाफ दावा दायर की थी, जिसे काजी खारान ने मौरख़ा 28/3/1995 को बहक़ के शादीन खारिज की थी। इसके बाद मजलिस शूरा ने 12/12/98, 25/5/2000, 10/8/2006, 2/9/2008, 31/12/2008, 23/6/2009 में अदालतों ने इनके खिलाफ फैसले सादिर की थे, जबकि 17/9/2009 को हाई कोर्ट ऑफ बलूचिस्तान ने 27/6/2010 और फिर रिवेन्यू अपील में 14/11/2014 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इनकी अपील हमारे हक में फैसला और खारिज की थी। और मज़े की बात है कि सरदार मुश्ताक इलांज़ी का अपना फैसला मौजूद है कि उन्होंने ये फैसले में दिए कि ये अराजियात अक़वाम शादीन की है, जो आप मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात को हम पेश कर सकते हैं। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, 4/8/2020 को अक़वाम फरियाजी शादीन और मौलवी सईद अहमद कुब्दानी के माबैन आपस में मौज़े गोदानो मौज़े बज़्ज़ गवाश के अराजियात पर तनाज़ा हुआ और बाकायदा 3 दिन तक कबाइल एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा ज़नरे और फायरिंग का तबादला होता रहा। अफसोस से कहना पड़ता है, खारान जैसे मर्दुखेज़ सरज़मीन में किसी ने मुदाखलत नहीं की, तो खादिम इस्लाम वाजा मुल्ला मोहम्मद कासिम मुल्लाज़ी ने अपने नुमाइंदे भेजे और उनके तवस्सुत से 7/8/2020 को फरीक़े ने इन्हें वालिद सालिस मुकर्रर की। 3 नवंबर 2020 को खादिम इस्लाम मुल्ला मोहम्मद कासिम मुल्लाज़ी साहब पंजगुर से खारान तशरीफ़ लाए। मरकज़ी जामे मस्जिद खारान में फरीक़ैन को तलब किया। फरीक़ैन की मौजूदगी में अक़वाम इलांज़ी और कौम मलंगज़ी ने अपने आप को फरीक़ मुक़द्दमा बनाने की इस्तदा की। अक़वाम इलांज़ी बज़ामिन चेयरमैन फ़ज़ल मोहम्मद इलांज़ी और अक़वाम मलंगज़ी को बज़ामिन नवाज़ादा शहरियार नौशरवानी साहिब की ज़ुमरे में शामिल किया गया। इसके बाद बाकायदा दावा और जवाब दावा, गवाह वगैरह तलब की गई। 5 से ज़ायद नशिस्तें हुई, मौक़िफ़ का मुलाज़ा किया गया। फरीक़ैन ने गवाह और सबूत और सबात पेश की।
ان پہ باقاعدہ جمع کی گئی، لیکن اقوام الانزی نے نہ گواہ پیش کی اور نہ ہی کوئی قابل قبول دستاویز پیش کیا۔ حالانکہ اس دوران کے چیف سردار اختر جان الانزی صاحب پہلے نشست میں موجود تھا۔ اس کے بعد سردار مشتاق الانزی صاحب، عاجد دروف الانزی صاحب، ماسٹر روشن علی صاحب اور دیگر پیش ہوتے رہے اور دیگر طریقے پہ اپنے جرا وغیرہ کرتے رہے۔ انہوں نے صرف اور صرف ایک سند پیش کی اور سند کی حدودات 30 سے زیادہ موضوعات پر مشتمل تھی، جن میں کسی ایک موضوع پہ ان کے قبضہ اور تصرف نہ تھی، اور بالآخر تمام فریقین کی موجودگی میں خادم اسلام ملا محمد قاسم ملازی صاحب نے 24/12/2021 کو اپنا فیصلہ مرکزی جامع مسجد میں سنایا اور فریقین کو آپس میں بغل کرایا، اور واجہ مفتی عباد الرحمن کمرانی نے دعائے خیر کی۔ معزز صافی حضرات، چاکر اعظم رند کا قول ہے، بلوچ کا قول، زبان ان کے سر پر باندھا ہے، پتہ نہیں ہم کیسے بلوچ ہم تحریر لکھ کر دیتے ہیں اور گوان کی موجودگی میں، اور پھر فیصلہ حق میں نہ آنے کی وجہ سے ہم انکاری ہوتے ہیں۔ اقوام ملنگزیم، جہاں تک اقوام ملنگزیم کا موقف ہے، انہوں نے بھی بمقدمہ آجی غلام محمود الانزی بنام ماورین شادنزی میں شامل ہونے کے لیے دعویٰ قاضی کوٹ خاران میں دائر کی۔ ان کی دعویٰ کو جناب قاضی خاران نے محرہ 10/1/1995 اور پھر 28/6/1995 کو خارج کی۔ اس کے بعد اقوام ملنگزی اور اقوام شادنزی کے درمیان موضوع گودانوں کے متعلق ثالثان واجہ مولوی محمد یوسف مرون دالوندے والا، واجہ میر شعیب جان نوشروانی صاحب اور آجی آغا ریکی صاحب نے 30/3/2016 کو فیصلہ دیا، اور فیصلہ اقوام شادنزی کے حق میں ہوا ہے۔ اس کے بعد اقوام ملنگزی نے ایک دعویٰ لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت اسسٹنٹ کمشنر صاحب کی عدالت میں دائر کی، جس کو معزز عدالت نے 27/7/2017 کو، جبکہ ڈپٹی کمشنر 1/11/2017 کو خارج کی۔ سال 2019 کو اقوام ملنگزی نے ایک مرتبہ پھر اسسٹنٹ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی عدالت میں اس متعلق دعویٰ دائر کی، جس کو معزز عدالت نے 30/8/2019 اور 2020 کو خارج کی۔ یعنی مختلف عدالتوں اور ثالثین میں 1/1/1995، 28/6/1995، 30/3/2016، 27/7/2017، 1/11/2017، 30/8/2019 اور 2020 میں تواتر کے ساتھ اقوام ملنگزی کے خلاف فیصلے ہو چکے ہیں، لیکن یہ پھر بھی نہ مانو کی پالیسی پہ گامزن ہے۔ خادم اسلام ملا محمد قاسم ملازی پہ بے بنیاد اور حقائق کے برعکس الزام لگا رہے ہیں، جس کی ہم بحیثیت مسلمان اور بلوچ کے شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اقوام نوشروانی کی سرکردہ شخصیت نوابزادہ شہریار نوشروانی اقوام ملنگزی کے بطور گرنٹر تھے کہ جو فیصلہ ہوگا وہ اسے من وان تسلیم کریں گے، لیکن 3 نشستوں کے بعد اقوام نوشروانی ارسلان اولاد نوابزادہ میر عظیم خان نوشروانی فریق مقدمہ بنی، لیکن انہوں نے نہ اپنا تحریری دعویٰ پیش کی اور نہ ہی کوئی شخصی گواہ پیش کی اور نہ ہی موضوع گودان اور موضوع بزدق کے متعلق کوئی دستاویز پیش کی۔ حالانکہ اقوام نوشروانی کی تمام جائیداد دستاویزی اور ان کی کسی بھی کاغذات میں موضوع بزدق اور موضوع گودانوں شامل نہیں ہے۔ معزز صافی حضرات، خاران میں بسنے والے تمام قبائل ایک گلدستے کے مانند ہیں، اور ہمارے لیے تمام قبائل نوشروانی، الانزی، ملنگزی قابل قدر اور قابل عزت رہیں گے۔ آپ حضرات کے توسط سے میں باعزت انداز میں ہم یہ پیغام دینا چاہتی ہیں کہ آپ لوگوں کا مقدمہ قاضی خاران سے لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان تک ثالثی ایکٹ کے تحت قبائلی عمائدین کے فیصلے، شرعی قانون کے تحت مفتی اعظام کے فیصلے اور لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت اسسٹنٹ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر تک آپ کے موقف اور دعویٰ کو رد کر چکی ہیں۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ خود مدعی قاضی اور ثالث نہ بنے، بلکہ شرعی قانونی اور بلوچی رسم و رواج کے مطابق کیے گئے فیصلوں کو سر بچشم تسلیم کرنے کا حوصلہ رکھیں۔ اپنے عظیم خیرخواہوں، قبائلی معتبرین، معزز ثالثان اور مفتی نظام اپنے ملک کے آئین و قانون کی لاج رکھیں اور ان کی بھی توقیری نہ کریں۔ جس صورت تعلق کتاب داتا گش اما فیصلہ تھا اما چیز جاتا گا اسٹامپ یہ وجہ اسٹامپ ہے یہ میں چند دستخط ہیں: زبیر احمد فریادی، مولوی سید احمد قبدانی، غلام مصطفیٰ شادنزی، عاجد الوہاب عالزی، خدا نظر ملنگزی، عبدالرؤف الانزی، اور نوابزادہ شہریار ضامن فریق پنجم خدا نظر ملنگزی ہیں۔ چیئرمین فضل ضامن فریق ششم کے ہر فیصلے
مفتیان نظام بر مسجد شریف اتادین اما خاطرہ قابل قبول آئی لانزی ہے ضامن بتا لیکن افسوس ہے گپ پک زی چیئرمین فضل صاحب بھی کرسی سر دول لکھتا تحریر کرتا داتا گئی گی کہ بھئی اقوام لانزیہ خلاف فیصلہ بو یا یکا فیصلہ بو منا سر بچشم تسلیم اگر اور تسلیم نہ کو من چیئرمین فضل بیسیت گارنٹر من کے ساوانے فیصلہ تسلیم کنائنین امیر انگر نواززادہ شریعہ نوشروانی صاحب اقوام ملنگزی گارنٹر بتا کہ اگر یہ فیصلہ چاہے انہیں حقہ چاہے انہیں خلاف ابو تو من نواززادہ شریعہ نوشروانی یہ چیزیں پائبند ہوں کہ من اقوام ملنگزی پائبند کنی کیا یہ فیصلے سر بے بوشتن تسلیم کرنا چاہے انہیں خلاف چاہے کا حوالے کو اور تیولی سوالے وضاحت طرح کیا سمجھتی بھی اس کانفرنس سے تبھی کرتا کہ منگو کہ منہ کو افسوس ہے گوشہ کہ خاران انچین سرزمین ہے مردم خیر سرزمین ہے لیکن میں نے چیز کو افسوس ہے گوشہ کپی کہ سائے روچ اما مسلسل بے حالت جنگ تا بھی تو مورچہ نتا ہے اور یہ فیرنگ بھی چلا گیا تھا شخاران نے سید السادات نہ کس سے مداخلت کو نہ میر معتبرین نے کس سے مداخلت کو اور نہ مفتیان کرام کس سے مداخلت کو نہ کس سے سیاسی لیڈرات منی جندے وتی قبائل تعلق کے قبائل تو بالکل میں قبائل امیر و معتبر سردار مفتیان کرام معاملہ فام اور مردم موجود ہستم لیکن وتی قبائل اگر حق کے سر بھی فیصلے کا اور تسلیم نہ کرنا اسی وجہ اسی طرفداری کو قومداری کو اسی فیصلے کو لہذا میں اسی فیصلے سے سوال رکھا ہمیشہ نہ فیصلہ نے تعمیر چیز بھی کہ غیر متنازع مردوں میں کیا دونوں فریقین خاطر قابل قبول بھی برائی فیصلہ تسلیم کرنا گا بھی غیر متنازع شخصیت بھی آتا گا آنے فیصلہ بھی قبول نہ کرتا جان تک ملا قاسم اللازی صاحب حوالہ کیا بھی بنیاد الزام جنگ کیا ڈیتھ اسکواڈ سربراہ بھائی ملا قاسم اللازی شمید نیات کہ مارا بیات مشم فیصلہ کنی ملا قاسم اقوام پریازی شادنزی اور خبدانی معاملے تھا ثالثی کو شما بھی مسجد شریف اتہا افتاد قرآن دیما ہوا تھا تو ملا محمد قاسم ملا علی صاحب ہے وجہ کہ ہمیں فیصلہ بکھن اما ثالثی نامہ را مشمع دیما پیش کو